देखो मत, जल्दी से करो सब्सक्राइब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुदा के बरगज़ीदा नबी और पैगंबर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। आप अलैहिस्सलाम को अबुल अंबिया और खलीलुल्लाह भी कहा जाता है। अक्सर अंबिया किराम आप अलैहिस्सलाम की औलाद हैं। तौरात और इंजील में भी इनके बारे में मरकूज़ है। तौरात की रूह से आप अलैहिस्सलाम 22,000 साल कबल मसीह में इराक के कस्बा उर में पैदा हुए। आप अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम तारख लिखा है, मगर कुरान पाक में आज़र के नाम से याद किया गया है। इंजील में अल्लाह ताला हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मुखातब होकर फरमाते हैं, देख मेरा अहद तेरे साथ है और तू बहुत कौमों का बाप होगा और तेरा नाम अब्राम नहीं बल्कि अब्राहम होगा, क्योंकि मैंने तुझे कौमों का बाप बनाया है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की विलादत नमरूद के ज़माना में हुई। आप अलैहिस्सलाम के वालिद आज़र बुत तराश और बुत फरोश थे, मगर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बुत परस्ती के खिलाफ थे। नमरूद को इस बात की खबर मिली तो अपने सामने बुलाया। आप अलैहिस्सलाम ने उसे सजदा ना किया। पूछने पर बताया कि मैं अपने परवरदिगार के सिवा किसी दूसरे को सजदा नहीं करता। नमरूद ने पूछा, तेरा परवरदिगार कौन है? आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरा खुदा वो है जो मुर्दे को जान बख्शता है और जिंदों को बेजान करता है और मशरिक से आफ्ताब निकालता है। नमरूद ने शैतान के बहकावे में आकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कत्ल करने का मंसूबा बनाया। इस मकसद के तहत 160 गज लंबा, 40 गज चौड़ा और 120 गज ऊंचा एक अहाता बनवाकर इसे लकड़ियों से भरकर आग लगा दी। आप अलैहिस्सलाम को एक मंजनीक के ज़रिए आग के अलाव में फेंकवा दिया गया, मगर अल्लाह ताला के हुक्म से आग आप अलैहिस्सलाम पर सलामती वाली बन गई और गुलो गुलजार में तब्दील हो गई। ये देखकर नमरूद की बेटी आप अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आई, मगर शैतान के बहकावे पर नमरूद ईमान ना लाया, बल्कि हज़रत इब्राहीम के मुकाबले के लिए लश्कर इकट्ठा किया। भला तुमने उस शख्स को नहीं देखा जो इस गरूर के सबब से कि खुदा ने उसको सल्तनत बख्शी थी, इब्राहीम से परवरदिगार के बारे में झगड़ने लगा। जब इब्राहीम ने कहा कि मेरा परवरदिगार तो वो है जो जिलाता है और मारता है, और बोला कि जिला और मार तो मैं भी सकता हूँ। इब्राहीम ने कहा कि खुदा तो सूरज को मशरिक से निकालता है, आप उसे मगरिब से निकाल दीजिए। ये सुनकर काफिर हैरान रह गया, और खुदा बेइंसाफों को हिदायत नहीं दिया करता। नमरूद बादशाह का पूरा नाम नमरूद बिन कनान बिन साम बिन नूह था। उसका पाया तख्त बाबुल था। उसके नस्ब में कुछ इख्तलाफ भी है। हज़रत मुजाहिद फरमाते हैं, दुनिया की मशरिक मगरिब की सल्तनत रखने वाले 4 हुए थे, जिनमें से 2 मोमिन और 2 काफिर थे, हज़रत सुलेमान बिन दाऊद और हज़रत जुल्कुरनैन। और काफरों में नमरूद और बख्त नसर। चूँकि एक मुद्दत मदीद और अरसा बईद से ये बादशाह चला आता था, इसलिए उसके दिमाग में रऊनत और अनानियत आ गई थी। सरकशी और तकब्बुर, नखवत और गरूर तबीयत में समा गया था। बाज़ लोग कहते हैं 400 साल तक हुकूमत करता रहा था। नमरूद बिन कनान बड़ा जाबिर बादशाह था। सबसे पहले उसी ने ताज शाही अपने सर पर रखा। उससे पहले किसी बादशाह ने ताज नहीं पहना था। ये लोगों से ज़बरदस्ती अपनी परस्तिश करवाता था। काहन और नजूमी इसके दरबार में बकसरत इसके मुकर्रब थे। नमरूद ने एक रात ये ख्वाब देखा कि एक सितारा निकला और इसी की रोशनी में चांद, सूरज वगैरह सारे सितारे बेनूर होकर रह गए। काहनों और नजूमियों ने इस ख्वाब की ये ताबीर दी कि एक फर्जंद ऐसा होगा जो तेरी बादशाही के ज़वाल का बाइस होगा। ये सुनकर नमरूद बेहद परेशान हो गया और उसने ये हुक्म दे दिया कि मेरे शहर में जो बच्चा पैदा हो वो कत्ल कर दिया जाए और मर्द औरतों से जुदा रहें। चुनाचा हज़ारों बच्चे कत्ल कर दिए गए, मगर तकदीर इलाही को कौन टाल सकता है। इसी दौरान हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पैदा हो गए और बादशाह के खौफ से उनकी वालदा ने शहर से दूर पहाड़ के एक गार में उनको छुपा दिया। उसी गार में छुपकर उनकी वालदा रोज़ाना दूध पिला दिया करती थी। 7 बरस की उम्र तक आप इसी गार में रहे। नमरूद ने अपनी सल्तनत भर में ये कानून नाफिज कर दिया था और उसने खुराक की तमाम चीज़ों को अपनी तहवील में ले लिया था। ये सिर्फ इन्हीं लोगों को खुराक का सामान दिया करता था जो लोग उसकी खुदाई को तस्लीम करते थे। चनाचा एक मरतबा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उसके दरबार में गल्ला लेने के लिए तशरीफ़ ले गए, तो उसने कहा कि पहले तुम मुझको अपना खुदा तस्लीम करो, जब भी मैं तुमको गल्ला दूंगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भरे दरबार में अली अलान फरमा दिया कि तू झूठा है और मैं सिर्फ एक खुदा का परस्तार हूँ, वो वहदहु ला शरीक है।
یہ سن کر نمرود آپے سے باہر ہو گیا اور آپ کو دربار سے نکال دیا اور ایک دانہ بھی نہیں دیا۔ آپ اور آپ کے چند متبعین جو مومن تھے بھوک کی شدت سے پریشان ہو کر جان بلب ہو گئے۔ اس وقت آپ ایک تھیلا لے کر ایک ٹیلے کے پاس تشریف لے گئے اور تھیلے میں ریت بھر کر لائے اور خداوندے قدوس سے دعا مانگی تو وہ ریت آٹا بن گئی اور آپ نے اس کو اپنے متبعین کو کھلایا اور خود بھی کھایا۔ پھر نمرود کی دشمنی اس حد تک بڑھ گئی کہ اس نے آپ کو آگ میں ڈلوا دیا، مگر وہ آگ آپ پر گلزار بن گئی اور آپ سلامتی کے ساتھ اس آگ سے باہر نکل آئے اور علی الاعلان نمرود کو جھوٹا کہہ کر خدائے وحدہ لا شریک کی توحید کا چرچا کرنے لگے۔ نمرود نے آپ کی کلمہ حق سے تنگ آ کر ایک دن آپ کو اپنے دربار میں بلایا۔ نمرود نے کہا، اے ابراہیم بتاؤ تمہارا رب کون ہے جس کی عبادت کی تم لوگوں کو دعوت دے رہے ہو؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، اے نمرود میرا رب وہی ہے جو لوگوں کو جلاتا ہے اور مارتا ہے۔ نمرود نے کہا، یہ تو میں بھی کر سکتا ہوں۔ چنانچہ اس وقت اس نے 2 قیدیوں کو جیل خانے سے دربار میں بلایا، ایک کو موت کی سزا ہو چکی تھی اور دوسرا رہا ہو چکا تھا۔ نمرود نے پھانسی پانے والے کو تو چھوڑ دیا اور بے قصور کو پھانسی دے دی اور بولا کہ دیکھ لو کہ جو مردہ تھا میں نے اس کو جلا دیا اور جو زندہ تھا میں نے اس کو مردہ کر دیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سمجھ لیا کہ نمرود بالکل ہی احمق اور نہایت ہی تکبر والا آدمی ہے جو جلانے اور مارنے کا یہ مطلب سمجھ بیٹھا ہے، اس لیے آپ نے اس کے سامنے ایک دوسری بہت ہی واضح اور روشن دلیل پیش کی۔ چنانچہ آپ نے ارشاد فرمایا، اے نمرود میرا رب وہی ہے جو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، اگر تو خدا ہے تو ایک دن سورج کو مغرب سے نکال دے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ دلیل سن کر نمرود مبہوت و حیران رہ گیا اور کچھ بھی نہ بول سکا۔ اس طرح یہ مناظرہ ختم ہو گیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اس مناظرہ میں فتح مند ہو کر دربار سے باہر تشریف لائے اور توحید الہی کا اعلان فرمانا شروع کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے بادشاہ نمرود کے پاس ایک فرشتہ بھیجا، اس نے آ کر اسے توحید کی دعوت دی لیکن اس نے قبول نہ کی، دوبارہ دعوت دی لیکن انکار کیا، تیسری مرتبہ اللہ کی طرف بلایا لیکن پھر بھی منکر ہی رہا۔ اس بار کے انکار کے بعد فرشتے نے کہا، اچھا تو اپنا لشکر تیار کر، میں بھی اپنا لشکر لے آتا ہوں۔ نمرود نے بڑا بھاری لشکر تیار کیا اور زبردست فوج کو لے کر سورج نکلنے کے میدان میں آ ڈٹا۔ ادھر اللہ تعالیٰ نے مچھروں کا ایک دروازہ کھول دیا، بڑے بڑے مچھر اس کثرت سے آئے کہ لوگوں کو سورج بھی نہ نظر آتا تھا۔ اللہ کی یہ فوج نمرودیوں پر گری اور تھوڑی دیر میں ان کا خون تو کیا ان کا گوشت پوست سب کھا گئی اور یہ سب کے سب یہیں ہی ہلاک ہو گئے۔ جب نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا تھا تو آپ علیہ السلام نے دعا کی اور اللہ نے مچھروں کا لشکر بھیجا جس نے نمرود کے سپاہیوں کا گوشت تک کھا لیا، یہاں تک کہ اب ایک مچھر نمرود کے دماغ میں جا بیٹھا اور اس کا مغز کھانا شروع کر دیا۔ اس کی حرکت سے اسے تکلیف ہوتی لیکن جب کوئی چیز سر پر مارتے تو آرام محسوس کرتا۔ وہ 40 برس تک اسی عذاب میں مبتلا رہا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی بیوی سارہ کے ہمراہ مصر پہنچے۔ وہاں مصر کے بادشاہ فرعون نے حضرت سارہ پر دست درازی کرنے کی 3 بار کوششیں کی مگر ہر بار آنکھیں آندھی ہو گئی۔ چنانچہ اس نے توبہ کر کے حضرت سارہ کو ایک کنیز ہاجرہ عطا کی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی بیوی سارہ اور کنیز ہاجرہ کے ہمراہ فلسطین سے ہوتے ہوئے شام پہنچ گئے۔ وہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے لوگوں کو شریعت سکھائی۔ آپ علیہ السلام نے خدا کی عبادت کے لیے جب ایک قبلہ کی دعا کی تو جبرائیل علیہ السلام نے جنت سے ایک پتھر لا کر بیت المقدس کی جگہ رکھا۔ حضرت سارہ نے اپنی کنیز ہاجرہ آپ علیہ السلام کو بخش دی۔ اس کنیز کے بطن سے حضرت اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوئے۔ حضرت سارہ نے جب فرزند کی خواہش کی تو ان کے بطن سے حضرت اسحاق علیہ السلام پیدا ہوئے۔ کچھ عرصہ بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے 3 روز تک متواتر خواب میں دیکھا کہ کوئی شخص کہتا ہے کہ اپنے بیٹے کو قربان کرو کیونکہ انہوں نے اس کی نظر مانی تھی۔ اس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے فرزند کو خدا کی راہ میں قربان کرنے کی کوشش کی مگر جب حلق پر چھری پھیرنا چاہتے تھے تو حکم ربانی ہوا کہ اے ابراہیم تو نے اپنا خواب سچا کر دکھایا، اب اس کے عوض ایک مینڈا ذبح کرو۔ چنانچہ آپ علیہ السلام نے ایک مینڈا ذبح کیا جس کے بعد قربانی کی رسم کا آغاز ہوا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب تعمیر کعبہ کا حکم ہوا تو آپ علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ہمراہ خانہ کعبہ کی تعمیر کی۔ حضرت سارہ کی وفات کے بعد آپ علیہ السلام نے ایک کنعانی عورت سے نکاح کیا جس کے بطن سے 6 لڑکے پیدا ہوئے۔ آپ علیہ السلام نے 200 سال کی عمر پائی۔ آپ علیہ السلام کو قدس حلیل میں دفن کیا گیا۔ یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔